مسجد الحرام مكة المكرمة أو مسجد النبوي مدينة المنورة سے خود بکا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولے اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے. خطبہ جمعہ مسجد الحرام تاریخ 2 جماد الثانی 1445 ہجری مطابق 15 دسمبر 2023 عیسوی. موضوع مشکل کے ساتھ آسانی. خطیب فضلۃ الشیخ ڈاکٹر اسامہ خیاط حفظہ اللہ. ترجمہ ڈاکٹر حشر الدین مدنی. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو مشکل کے بعد آسانی پیدا کرتا ہے. میں اس پاک ذات کی تعریف کرتا ہوں جس سے ہمیں مزید نوازش اور بھلائی حاصل ہو، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں. وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور چنتا ہے. وہ کائنات میں اکیلے منع کرنے اور حکم دینے کا مالک ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کی بند اور رسول ہیں، جو تمام مخلوقات میں سب سے بہتر اور سب سے عظیم احسان والے ہیں. اے اللہ، درود نازل فرما اپنے بندہ اور رسول محمد پر، ان کے آل و اصحاب پر جو اللہ کی طرف سب سے سیدھی راہ اور درست راہ پر چلنے والے ہیں، اور ان لوگوں پر جو اچھی طرح ان کی پیروی کریں، اور بہت زیادہ سلامتی نازل فرما. اما بعد، اللہ کے بندو، آپ اللہ کا کما حقہ تقوی اختیار کریں، اس کی بخشش اور خوشنودی کی طرف جلدی چلیں، اس پر بھروسہ کریں، اس کی طرف یکسوئی برتیں، اور اس سے اچھا گمان رکھیں، اور جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا اللہ اس کے ہر کام میں آسانی کر دے گا. مسلمانوں، مشکل کو آسان کرنا، سخت کو ہموار کرنا اور معاملات کو آسان بنانا ایسی امید ہے جس کے لیے دل مشتاق ہوتے ہیں، جس میں غایت تک پہنچنے اور اس کی وافر ترین مقدار سے بہرہ مند ہونے اور کامل ترین حصے کو حاصل کرنے کے آرزو مند ہوتے ہیں، جس سے ایسی خوشگوار زندگی کو امید کرتے ہیں جس کی مدد سے معاملات کی باغ ڈوڑ اپنے ہاتھ میں لے سکیں، بھلائیوں کی طرف متوجہ اور گامزن ہو سکیں، ایسی برائیوں سے نجات پا سکیں جن کے برے انجام سے وہ ڈرتے ہیں. اس لیے کچھ لوگ ایسے ہیں، جب ان کو اپنے بعض معاملات میں تنگی لاحق ہوتی ہے تو وہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ان کے اوپر عظیم مصیبت ٹوٹ پڑی ہے، ان کے سامنے دروازے اور راستے بند کر دیے گئے ہیں، چنانچہ انہیں گھٹن ہونے لگتی ہے اور زمین اپنی کشادگی کے باوجود ان پر تنگ ہو جاتی ہے، ان کا حسن ظن سوئے ظن میں بدل جاتا ہے، اور ان کے درست ثابت اور مستحکم حالات اضطراب کا شکار ہونے لگتے ہیں. بسا اوقات معاملہ ناجائز اور نامناسب قول و عمل تک جا پہنچتا ہے. اللہ کے بندو، تاہم پرہیزگار لوگ جو کہ لوگوں میں سب سے سعادت مند اور عقل مند ہے، اس مقام پہ ان کا معاملہ دیگر اور رویہ جدا گانا ہوتا ہے، کیونکہ ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے واضح نشانیاں اور ہدایت آئی ہوئی ہیں، اور ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس سلسلے میں سیدھی راہ کی رہنمائی کی ہے. انہیں یاد ہے کہ ان کے رب نے ان سے ایسا سچا وعدہ کیا ہے کہ جو ٹوٹنے والا نہیں، اور انہیں بشارت دی ہے کہ سختی کے بعد آسانی، تنگی کے بعد کشادگی، اور کرب کے بعد فراخی آنے والی ہے. اللہ تعالی نے فرمایا، پس یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے. نیز اللہ تعالی نے فرمایا، اللہ تنگی کے بعد آسانی بھی کر دے گا. یہ وعدہ اس شرط کے ساتھ مربوط ہے کہ ایسے اسباب اپنائے جائیں جن کے اصل و بنیاد اور جن میں سر فہرست وہ تقویٰ ہے جو راہروں کا سب سے بہتر توشہ، اپنے رب کی طرف چلنے والوں کا سب سے افضل ساز و سامان، اور پہلوں اور پچھلوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی وصیت ہے. اللہ کا فرمان ہے، واقعی ہم نے ان لوگوں کو جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے تھے اور تم کو بھی یہی حکم کیا ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہو. تقویٰ صاحب تقویٰ کو اس بات پر ابھارتا ہے کہ وہ اپنے اور اللہ کے حرام کردہ کاموں کے درمیان ایک آڑ بنا لے جو اسے روکے، ایسی ڈھال اختیار کرے جو اسے بچائے، ایک آگاہ کرنے والا مقرر کرے جو اسے آگاہ کرتا رہے، اور اپنے دل میں ایک ناصح بنا لے جو اسے نصیحت کرتا اور متنبہ کرتا رہے. چنانچہ کوئی عجب نہیں کہ تقویٰ ان ظاہر ترین چیزوں میں سے ہو جائے جن سے بندہ ایسا ذریعہ تلاش کر لے جس سے اس کے معاملات آسان ہو جائیں، اور ہر وہ رکاوٹ ہموار ہو جائے جو اس کے
راستے میں درپیش ہو یا اس کی امیدوں کے حصول کی راہ میں حائل ہو اللہ کا فرمان ہے اور جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا اللہ اس کے ہر کام میں آسانی کر دے گا تقویٰ کے ساتھ بندے کے تمام راستوں میں احسان آتا ہے خواہ اس احسان کا تعلق نفس سے ہو کہ وہ اللہ کی طرح متوجہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی توحید اور عبادت میں اس کے حقوق ادا کرتا ہے بین طور کے عبادت کی تمام اقسام کو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے انجام دیتا ہے جیسے محبت ڈر امید توکل خشوع خضوع تواضع نماز قربانی زکوٰۃ روزہ ذکر اور صدقہ کیونکہ یہی لا الہ الا اللہ کی شہادت کا تقاضا ہے جس کا مفہوم ہے اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور یہ آیت میں مذکور حسنہ کی تصدیق کی حقیقت ہے اللہ کا فرمان ہے جس نے دیا اللہ کی راہ میں اور ڈرا اپنے رب سے اور حسنہ یعنی نیک بات کی تصدیق کی تو ہم بھی اس کو آسان راستے کی سہولت دیں گے جن چیزوں سے اس کا مطلب کھلتا اور واضح ہوتا ہے ان میں سے یہ ہے کہ آدمی جان لے کہ اللہ تعالیٰ صفات کمال سے متصف ہے وہ امام ابن قیم رحمہ اللہ کے بقول اپنے بندے کو ان صفات کے اعتبار سے بدلہ دیتا ہے وہ مہربان ہے مہربانوں سے محبت کرتا ہے وہ اپنے رحم کرنے والے بندوں پر رحم کرتا ہے وہ پردہ پوشی کرنے والا ہے اپنے پردہ پوشی کرنے والے بندوں سے محبت کرتا ہے وہ معاف کرنے والا ہے اپنے بندوں میں سے اس شخص سے محبت کرتا ہے جو بندوں کو معاف کرے وہ بخشنے والا ہے اس بندے سے محبت کرتا ہے جو بندوں کو بخشے وہ لطف کرنے والا ہے اپنے لطف کرنے والے بندوں سے محبت کرتا ہے اور بدخو اور سنگ دل کو ناپسند کرتا ہے وہ نرمی برتنے والا ہے نرمی کو پسند کرتا ہے بردبار ہے بردباری کو پسند کرتا ہے احسان کرنے والا ہے احسان اور احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے عدل کرنے والا ہے عدل کو پسند کرتا ہے عذر قبول کرنے والا ہے اس بندے سے محبت کرتا ہے جو اس کے بندوں کا عذر قبول کرے یوں وہ بندے کو جو وجود اور عدم کے لحاظ سے ان صفات کے اعتبار سے بدلہ دیتا ہے سو جو درگزر کرے اللہ اس سے درگزر کرے گا جو معاف کرے اللہ اس سے معاف کرے گا جو اس کے بندوں پر نرمی کرے وہ اس پر نرمی کرے گا جو اس کی مخلوقات پر رحم کرے اس پر رحم کرے گا اور جو ان پر احسان کرے اللہ اس پر احسان کرے گا اللہ کے بندو اس احسان میں سے تنگ دست پر آسانی کرنا ہے یا تو کشادگی کے آنے تک اسے مہلت دے کر یا اس سے قرض بخش کر جیسا کہ حدیث میں آیا ہے جس شخص نے کسی تنگ دست کے لیے آسانی کی اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا و آخرت میں آسانی کرے گا اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کے ساتھ اپنے خالق کے سامنے گریہ وزاری کرے اور اس سے وہ دعائیں کرے جو دعائیں اس کے چنیدہ بندے کرتے تھے جیسے موسیٰ علیہ وعلی نبینا الصلاۃ والسلام کی دعا اے میرے پروردگار میرا سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ میری بات اچھی طرح سمجھ سکیں اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا جو آپ معاملات کے مشکل ہونے کے وقت کرتے تھے اے اللہ آسان وہی ہے جو تو نے آسان کیا اور تو ہی مشکل کو اگر چاہے آسان کرتا ہے اس میں دعا کے آداب اور سنتوں کی پابندی کرے جیسے اللہ کے لیے اخلاص اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابعت و تابعداری اللہ کی حمد و ثنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام سے آغاز ہو قبلہ رخ ہو دعا میں اصرار ہو اس میں جلد بازی نہ کرے کہ کہیں میں نے دعا کی لیکن میرے لیے قبول نہیں ہوئی ساتھ ہی صرف اللہ سے سوال ہو کسی اور سے نہیں گناہ کا اعتراف اور نعمت کا اقرار ہو اس کے اچھے ناموں اور بلند صفات یا اپنے پچھلے نیک عمل یا کسی زندہ موجود نیک آدمی کی دعا کا وسیلہ لیا جائے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا جائے اگر ممکن ہو تو وضو کیا جائے پاک حلال کھا کر اور حرام ناپاک سے پرہیز کر کے خوراک کو پاک رکھا جائے دعا میں حد سے تجاوز کرنے سے گریز کیا جائے نہ کسی گناہ اور رشتہ توڑنے کی دعا کرے نہ خود کے لیے نہ گھر والوں کے لیے اور نہ مال و اولاد کے لیے بد دعا کرے عادت اور ضرورت سے زیادہ آواز بلند نہ کی جائے اس وقت قبولیت کی امید کی جاتی ہے ربانی رحمت کے نزول کی فریاد کی جاتی ہے آسانی کا انتظار ہوتا ہے اور اللہ کے فضل و رحمت سے خوش ہوا جاتا ہے اللہ کا فرمان ہے آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کے اس انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے وہ اس سے بدرجہ بہتر ہے جس کو وہ جمع کر رہے ہیں اللہ مجھے اور آپ کو اپنی کتاب کے طریقے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے فائدہ پہنچائے میں اپنی یہ بات کہہ رہا ہوں عظمت الجلال والے اللہ سے اپنے لیے آپ کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے ہر گناہ کی مغفرت طلب کرتا ہوں بے شک وہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے
بے شک ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے، ہم اس کی حمد کرتے ہیں، اس سے مدد اور مغفرت چاہتے ہیں، اپنے نفسوں کی برائیوں اور اپنے برے اعمال سے اللہ کی پناہ لیتے ہیں، اللہ جسے ہدایت دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں اور جسے گمراہ کرے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ اور رسول ہیں، اللہ درود نازل فرمائے آپ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر، اما بعد اللہ کے بندو اللہ تعالیٰ کے فرمان، پس یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے کہ سلسلے میں بعد اہل علم نے کہا، اس میں ایک بڑا اشارہ ہے کہ جب جب تنگی اور پریشانی پائی جائے گی آسانی اس کی ساتھی اور مصاحب ہوگی، یہاں تک کہ تنگی اگر گوہ کے سوراخ میں بھی داخل ہو جائے تو آسانی اس میں داخل ہو کر اسے نکال باہر کرے گی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تنگی کے بعد آسانی بھی کر دے گا۔ اس آیت میں موجود عسر کو استغرار و عموم پر دلالت کرنے والے الف لام کے ذریعے معرفہ بنانا اس بات پر دلالت کہ ہر تنگی و مشکل خواہ و پریشانی میں جس حد تک بھی پہنچ جائے اس کے آخر میں آسانی اس کا لازمہ ضرور ہوگی۔ یہ اس بندے کے لیے جسے تنگی لاحق ہوئی ہے، جسے تکلیف پہنچی ہے، بلا نے جسے گھیر لیا اور جس پر مصیبت شدید ہو گئی ہے، عدم بشارت ہے کہ مدد قریب ہے، مصیبت دور ہونے والی ہے، شدت ختم ہونے والی ہے، غم کافور ہونے والا ہے، بلا اٹھنے والی ہے اور مشکل اور تنگی سے عافیت حاصل ہونے والی ہے۔ اللہ کے بندو اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے حسن نظر رکھو اور اس کے حق اور سچے وعدے پر یقین رکھو جو نہ ٹوٹنے والا اور بدلنے والا ہے کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کائنات میں سب سے بہتر ہستی پر درود و سلام بھیجنے کا حکم دیا ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک اللہ اور اس کے فرشتے اس نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی پڑھتے رہا کرو۔ اے اللہ تو درود نازل فرما محمد پر، آل محمد پر، جیسے کہ تو نے درود نازل فرمایا جہانوں میں ابراہیم اور آل ابراہیم پر، بلا شبہ تو قابل تعریف اور صاحب عظمت ہے۔ اے اللہ تو برکت نازل فرما محمد پر اور آل محمد پر، جیسے کہ تو نے برکت نازل فرمائی ابراہیم آل ابراہیم پر، بلا شک تو قابل تعریف اور صاحب عظمت ہے۔